حضرت امام حسین علیہ السلام بے مثال و لازوال شخصیت، نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سید و شہدہ حضرت امام حسین علیہ السلام کی ولادت با سعادت کی مناسبت سے ملک بھر سراپا جشن اور نور و سرور ہے۔ 3 شعبان المعظم سید الشہداء حضرت امام حسین علیہ السلام کی ولادت با سعادت کا دن۔ امام حسین علیہ السلام کا اصل کمال اور انفرادیت یہ ہے کہ وہ اتنی عظیم نسبتوں اور بلند حوالوں کے ہوتے ہوئے اپنی انفرادیت جس کا کوئی نعم البدل نہیں ہوا قائم رکھے ہوئے ہیں۔ جو ناممکن کام ہے امام حسین علیہ السلام نے اسے ممکن بنایا ہے۔ حضرت امام حسین علیہ السلام کے یوم پیدائش کے حوالے سے وہاڑی پولیس کی جانب سے سیکورٹی کے فول پروف انتظامات کیے گئے۔ اجتماع کے اطراف اسنیپ چیکنگ اور گشت کو مربوط بنایا گیا۔ ہنگومے جشن ولادت با سعادت حضرت امام حسین علیہ السلام کے سلسلے میں اجتماع کا انعقاد کیا گیا۔